بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مرتبہ درود شریف پر 30 عظیم الشان انعامات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں، اس کے 10 گناہ مٹا دیتے ہیں، اس کے 10 درجات بلند فرماتے ہیں.